علیکم امید ٹائمز کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان رانا شعیب۔ ناظرین میں اس وقت موجود ہوں سول ہسپتال جھانگی والا روڈ بہاولپور۔ ناظرین یہ وہ ہسپتال ہے جسے پنجاب حکومت نے کرونا وائرس کے مریضوں کے علاج کے لیے مختص کر دیا ہے۔ ناظرین صبح سے ہمیں اطلاعات مل رہی ہیں کہ یہاں ایسے مریضوں کو شفٹ کیا گیا ہے جن میں کرونا وائرس پایا جاتا ہے۔ جب اس بات کی تصدیق کے لیے ہم نے سول ہسپتال کی انتظامیہ سے رابطہ کیا تو ان کا کہنا ہے کہ یہاں پر جتنے بھی افراد ہیں یہ سب مشتبہ افراد ہیں، کسی میں بھی ابھی کرونا وائرس کی آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہوئی۔ ان کے سیمپل ٹیسٹ کے لیے بھیجے گئے ہیں، جیسے ہی ان کے ریزلٹس آتے ہیں وہ ہمیں کنوے کر دیں گے۔ تو اس حوالے سے سوشل میڈیا پر جتنی بھی خبریں زیر گردش ہیں وہ تمام غیر مصدقہ ہیں۔ تو جیسے ہی ہمیں کوئی مصدقہ اطلاعات ملتی ہیں ہم آپ تک وہ پہنچاتے رہیں گے۔